अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। मोहम्मद वसीम अकरम सालिह ज़िक्रिया हायर सेकेंडरी स्कूल। आज हमारा जमात शशम और हफ्तम का जो लेक्चर नंबर 8 है उसका उन्वान है जी दरख्वास्त निगारी, यानी दरख्वास्त किस तरह लिखनी चाहिए। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि दरख्वास्त कहते किसे हैं। दरख्वास्त अर्ज़ी को कहते हैं, यानी किसी से कोई चीज़ लेनी हो तो उसके लिए एक कागज़ पर तहरीर की सूरत में लिखे जाने वाली अर्ज़ी, उसको दरख्वास्त कहते हैं। ठीक है, ये किसी इदारे के सरबराह से इल्तमास की जाती है या फिर उससे किसी चीज़ की गुजारिश की जाती है। दरख्वास्त लिखने के लिए सबसे पहले हमें चंद बुनियादी रहनुमा जो उसूल हैं उनको देखना होगा। वो कौन कौन से हैं? सबसे पहले जो चीज़ है वो ये है कि दाएं तरफ एक या दो अल्फाज की जगह छोड़नी है। जिस वक्त हमने दरख्वास्त को लिखना शुरू करना है उस वक्त एक या दो अल्फाज की जगह छोड़नी है। जैसे ये अब मैंने एक नमूना दरख्वास्त का बनाया हुआ है, इसमें आप देख सकते हैं कि सबसे जो पहली लाइन है जब हमने लिखी है कि बखिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट हाई स्कूल अलिफ बे जीम, तो उसमें हमने दो लफ्ज़ों की जगह छोड़ी हुई है। इसी तरह ठीक है, फिर जब हमने दरख्वास्त लिखनी है तो उसमें जब हम पहली लाइन लिखेंगे बखिदमत जनाब प्रिंसिपल सालिह ज़िक्रिया स्कूल या इसके अलावा कोई और स्कूल का नाम लिखते हैं तो उसमें हम जनाब और साहब में से एक लफ्ज़ लिखेंगे, क्योंकि दोनों का मतलब एक होता है, दोनों ताज़ीमी लिहाज से इस्तेमाल होते हैं। तो या हम जनाब लिखेंगे या इस तरह लिखेंगे कि बखिदमत जनाब प्रिंसिपल, या इस तरह लिखेंगे कि बखिदमत प्रिंसिपल साहब। ठीक है, इनमें से हमने एक लफ्ज़ लिखना है। जो तीसरा पॉइंट हमारा आ जाता है कि दूसरी सतर में उन्वान या मजमून तहरीर करना है, यानी पहली लाइन हमने लिख ली है, उसके बाद दूसरी लाइन जैसे ये इधर उन्वान लिखा हुआ है तो हमने क्या लिखना है, उसका उन्वान या मजमून लिख देना है। ठीक है, उसके बाद जो चौथा पॉइंट है इस सिलसिले में कि उन्वान या मौजू के नीचे लकीर लगानी है। इधर इस तरह ये उन्वान लिखा है, उन्वान या मौजू के नीचे इस तरह लकीर लगा देनी है। ठीक है, यानी हर एक लाइन के लिखने के बाद लकीर नहीं लगानी, सिर्फ उन्वान या मौजू के नीचे लकीर लगा देनी है। पांचवा पॉइंट ये है कि जब हम तीसरी सतर में जनाब अली लिखेंगे तो उसके बाद नदाया अलामत लिखेंगे। ये वाली जो अलामत लगाई हुई है इसको क्या कहते हैं? नदाया अलामत। ठीक है, नदाया अलामत जब हम किसी को पुकारते हैं या आवाज देते हैं तो उस वक्त लगाई जाती है। ठीक है, उसके बाद जो अगला पॉइंट है वो ये है कि दरख्वास्त के मंदरजात को 5 या 6 लाइनों में लिखना है। ये जो दरख्वास्त हमने मुआद लिखना है इसका 5 या 6 लाइनों में हमने मुकम्मल कर देना है। फिर उसके बाद अगला पॉइंट है कि पहली 3 सतूर में दाएं तरफ बराबर जगह छोड़नी। जब हमने पहली 3 सतरें लिखनी है बखिदमत जनाब वाली, उन्वान वाली और जनाब अली वाली, तो तीनों में ये देखे बराबर जगह छोड़ी हुई है। यहाँ पर हमने बराबर जगह छोड़नी है एक या दो लफ्जों की। उसके बाद अगला पॉइंट है जी दरख्वास्त के आखिर में इंतहाई बाएं जानब जिस तरह ये लिखा हुआ है अल आरज, इंतहाई बाएं जानब अल आरज लिखना है। फिर उसके बाद अगला पॉइंट जो हमारा है कि अल आरज के इंतहाई दाएं तरफ, अब ये इंतहाई बाएं जानब अल आरज लिखा और इसके इंतहाई दाएं तरफ तारीख लिखनी है। तारीख लिखते वक्त इन चीज़ों का ख्याल रखना है हमने। फिर उसके बाद अगला जो है तारीख से पहले लफ्ज तारीख मत लिखे। अक्सर बच्चे गलती करते हैं कि जब तारीख लिख रहे होते हैं ना इधर लफ्ज लिख देते हैं तारीख, इस तरह, ये गलत है। तारीख लफ्ज जो है वो बिल्कुल नहीं लिखना। ठीक हो गया। उसके बाद अगला पॉइंट जो है वो ये है कि तारीख हिंसों में, यानी ये हमने तारीख लिख लिया हिंसों में। उसके बाद महीना जब लिखना है, महीना जैसे दिसंबर है, तारीख हमने हिंसों में लिख ली, महीना हमने लफ्जों में लिख देना है। और उसके बाद जब हमने साल लिखना है तो वो हमने किस में लिखना है? हिंसों में। ठीक है, उसके बाद जो अगला पॉइंट है वो ये कि दरख्वास्त में 5 नंबर मवाद के और 5 नंबर तरीकाकार के होते हैं। अब सबसे पहले जब हमने बखिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट हाई स्कूल अलिफ बे जीम लिख लिया है तो इसका 1 नंबर होगा। अगर 10 नंबर की दरख्वास्त है तो इसका 1 नंबर होगा। उसके बाद अगली लाइन में हमने उन्वान लिखा है और जब इनवान लिखा है उसका भी 1 नंबर है। फिर उसके बाद तीसरी लाइन जनाब अली, इसका भी 1 नंबर है। फिर उसके बाद ये जो मुआद है, यानी मेन पॉइंट मुद्दा जो है दरख्वास्त लिखने का जो मकसद है, जब हमने वो लिखना है इधर तो ये कितने नंबर का है जी? 5 नंबर का। ठीक हो गया। उसके बाद
جو اگلا پوائنٹ ہے یہ جب العارض لکھنا ہے یہ بھی 1 نمبر کا، اور جب العارض کے نیچے کا جو مواد لکھا ہوگا وہ بھی 1 نمبر کا۔ یہ سارا ملا کے 1 نمبر ہو جائے گا، اور اس کے بعد جو تاریخ ہے یہ 1 نمبر کی، یعنی 10 نمبر کی آپ کی اس طرح کی درخواست مکمل ہو جائے گی۔ اب اس کے بعد جو اگلی چیزیں ہیں وہ یہ ہے کہ درخواست کی اقسام کون کون سی ہیں۔ درخواست کی 2 اقسام ہیں جی، ایک انفرادی درخواست یعنی ذاتی، مثال کے طور پر میں درخواست لکھ رہا ہوں تو وہ میری ذاتی درخواست ہوگی، یعنی کسی ایک فرد کی جانب سے لکھی جانے والی درخواست کو انفرادی درخواست یا ذاتی درخواست کہا جائے گا۔ اس کے بعد دوسری درخواست ہوتی ہے جی اجتماعی درخواست، جس میں ایک پورا محلہ شامل ہو سکتا ہے، ایک پورا علاقہ شامل ہو سکتا ہے، ایک پورا گاؤں شامل ہو سکتا ہے، ایک پورا شہر شامل ہو سکتا ہے۔ پھر اس کے بعد آ جاتا ہے کہ جب ہم کسی کے نام درخواست لکھتے ہیں تو وہ کس طرح لکھنی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ ہم نے چھٹی کے لیے درخواست لکھنی ہے، فیس معافی کے لیے درخواست لکھنی ہے، جرمانہ معافی کے لیے درخواست لکھنی ہے، دوبارہ داخلے کے لیے درخواست لکھنی ہے، تفریحی ٹور کی اجازت کے لیے درخواست لکھنی ہے، تو وہ ہم لکھیں گے جی اسکول کے یا کالج کے پرنسپل کے نام۔ تو اس کے لیے ہم نے کیا استعمال کرنا ہے جی، بخدمت جناب پرنسپل گورنمنٹ ہائی اسکول لودھرا، کیونکہ بورڈ کے امتحانات میں یا اسکول سے ہٹ کر جو امتحانات ہوتے ہیں ان میں درخواست کے اندر اپنا جو صحیح شہر ہے یا صحیح علاقہ ہے وہ ظاہر کرنے کی اجازت نہیں ہوتی، تو اس لیے ادھر فرضی علاقہ لکھنا ہوتا ہے۔ ہم نے کوئی سا بھی ذہن میں آ جائے وہ آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے جی اجراء سند، تصحیح سند، تصحیح تاریخ پیدائش۔ اجراء سند سے مراد ہے کہ سند کو جاری کروانے کے لیے اور سند کی تصحیح کے لیے، پھر اس کے بعد اپنی تاریخ پیدائش کی تصحیح کے لیے ہم کس کے نام درخواست لکھیں گے جی، بخدمت جناب چیئرمین بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن لاہور۔ پھر اس کے بعد تیسری جو چیز ہے وہ یہ کہ اندراج مقدمہ، اگر مقدمہ درج کروانا ہے ہم نے تو اس کے لیے ہم کس کے نام درخواست لکھیں گے، بخدمت جناب آفیسر انچارج تھانہ صدر لاہور۔ پھر اس کے بعد یہ اگلی جو درخواست ہے کہ ڈاک کی باقاعدگی، یعنی ڈاک وقت پر نہیں ملتی، گم ہو جاتی ہے، ڈاکیا وہ صحیح طرح سے اپنے فرائض سر انجام نہیں دے رہا، اس کی شکایت کے لیے کس کے نام درخواست لکھنی ہے ہم نے، بخدمت جناب پوسٹ ماسٹر ضلع لاہور۔ پھر اس کے بعد یعنی جس علاقے میں آپ رہ رہے ہیں اس علاقے کے متعلق آپ نے درخواست لکھنی دینی ہے۔ یہ تو میں نے اب ایک مثال کے طور پر لاہور لکھنا ہونا، کیونکہ یہ ایک مثال دے رہا ہوں، اوریجنل نہیں ہے۔ اس کے بعد ہے جی اجرا، اگر آپ نے خواتین کالج کا اجرا کروانا ہے اپنے علاقے میں تو اس کے لیے آپ کو کس کو درخواست لکھنی پڑے گی، وہ ہوگی جی بخدمت جناب وزیر تعلیم یا سیکرٹری ایجوکیشن صوبہ پنجاب لاہور، یعنی جس صوبے میں آپ رہ رہے ہیں اس صوبے کے وزیر تعلیم یا سیکرٹری ایجوکیشن کو آپ درخواست لکھیں گے۔ پھر اس کے بعد میں ایک دفعہ دوبارہ اس کو دہرا دیتا ہوں، جو درخواست کا جو پیٹرن ہے، درخواست کا جو طریقہ کار ہے، سب سے پہلے ہم نے لکھنا ہے جی بخدمت جناب پرنسپل گورنمنٹ ہائی اسکول الف بے جیم، چونکہ بورڈ کے امتحانات میں یا اسکول کے امتحانات میں سے ہٹ کے اگر کوئی افسر مجاز آ کے ہم سے امتحان لیتا ہے یا ہمیں بلا کے اسکول کے بچوں کو بلا کے وہاں پر امتحان لیا جاتا ہے، اس میں اگر درخواست آ جاتی ہے تو وہاں پر جس اسکول میں بچہ پڑھ رہا ہوتا ہے اس کا نام ظاہر کرنے کی اجازت نہیں ہوتی، تو اس موقع پر فرضی طور پر کوئی سا بھی آپ نام لکھ سکتے ہیں، یعنی بخدمت جناب پرنسپل گورنمنٹ ہائی اسکول الف بے جیم، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگلی لائن پہ بالکل بخدمت کے نیچے ہم نے عنوان لکھنا اور اس کے آگے یہ 2 نقطے نظر آ رہے ہیں، اس کو وقف کی علامت کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ لگا دینی اور آگے عنوان لکھ دینا درخواست برائے حصول سرٹیفکیٹ۔ پھر اس کے بعد تیسری لائن جو ہے وہ جی جناب عالی۔ جناب عالی لکھتے وقت اکثر بچے غلطی کرتے ہیں کہ لام کے اوپر کھڑی زبر لگا دیتے ہیں، اس طرح یہ والی کھڑی زبر اس طرح لگا دیتے ہیں، یہ بالکل غلط ہے، اس کا مطلب ہو جائے گا جناب اعلیٰ، تو وہ غلط ہے، یہ نہیں لگانی آپ نے۔ اور اس کے بعد آپ نے ندائیہ علامت لگا دینی ہے۔ ندائیہ علامت سے مراد یہ ہے کہ ایسی علامت جو ہم کسی کو پکارتے وقت استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جب ہم اس کا مواد لکھنا شروع کرتے ہیں تو اس کے لیے ہم نے جناب عالی کی جو ندائیہ علامت لگائی ہوئی ہے اس کے بالکل نیچے سے شروع کر دینا ہے۔ مؤدبانہ گزارش ہے کہ آگے آپ نے اس کا پورا مدعا اور مقصد بیان کر دینا درخواست لکھنے کا، وہ آپ کا کم از کم 5 یا 6 لائنوں پر مشتمل ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد آخر پہ
آپ کا شکر گزار ہوں گا، اس کی جگہ پہ آپ لکھ سکتے ہیں تاہین حیات آپ کا شکر گزار ہوں گا، تادم زیست آپ کا شکر گزار ہوں گا، یعنی مرتے دم تک آپ کا شکر گزار رہوں گا۔ یہ لکھنے کے بعد اگلی آخر پہ ادھر آپ نے لکھ دینا جی العارض۔ العارض کے بالکل اپوزٹ یعنی مخالف سمت میں تاریخ آپ نے لکھ دینی ہے۔ تاریخ میں پہلے آپ اگر یہاں پہ 3 لکھا ہو تو 3 ہندسوں میں لکھا ہے، اور جب آپ نے سال لکھنا ہے تو وہ لفظوں میں لکھنا ہے، اور اس کے بعد جب آپ نے مہینہ لکھنا ہے تو وہ لفظوں میں لکھنا ہے، اور جب سال لکھنا ہے تو وہ ہندسوں میں لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد العارض آپ کا تابع فرمان شاگرد، صرف شاگرد کے لیے آپ نے تابع فرمان لکھنا ہے، اس سے ہٹ کر اگر آپ کسی اور محکمے کے نام درخواست لکھتے ہیں تو یہاں پر آپ نے تابع فرمان نہیں لکھنا۔ العارض لکھنے کے بعد سیدھا الف ب جیم اور نیچے لکھ دینا ہے آپ نے، بس یہ آپ کی درخواست تھی جی۔ اس کے بعد جو امید ہے کہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی، کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ آپ درپیش آتا ہے یا سمجھ نہیں آتی تو آپ اپنا سوال جو وہ اپنے ہماری ویب پورٹل پر چھوڑ سکتے ہیں تاکہ ہم اس کو دیکھیں اور اس کا جواب دینے کی بھرپور کوشش کریں۔ شکریہ جی، اللہ حافظ۔